अस्सलामुअलैकुम सामईन मोहतरम। पाकिस्तान की फिल्म इंडस्ट्री लॉलीवुड ने अपने अरूज के दिनों में कई ऐसे सितारे मुतारिफ करवाए कि आज तक उनका कोई नेमल बदल ना मिल सका। उन्हीं चमकते दमकते सितारों में से एक बहुत बड़ा नाम शबनम भी था। नाजरीन, उर्दू शाइन की इस वीडियो में हम आपको शबनम की ज़िंदगी के बारे में चंद दिलचस्प और हैरत अंगेज़ मालूमात पेश करने जा रहे हैं। ये चौदहवीं का चांद कैसे पाकिस्तानी फिल्म इंडस्ट्री में तलू हुआ और फिर कैसे इसकी चांदनी को रात की तारीकी बना दिया गया। वीडियो को मुकम्मल देखिए। अगर हमारी ये कोशिश अच्छी लगे तो इसे लाइक और शेयर करें, और अगर आप वीडियो के बारे में अपनी राय देना चाहते हैं तो कमेंट बॉक्स का इस्तेमाल कीजिए। नाजरीन, शबनम का असल नाम झरना बासिक था। ये 1942 में ढाका की एक हिंदू फैमिली में पैदा हुई। शबनम के वालिद का नाम नानी बासिक था और वो फुटबॉल का रेफरी था। दोस्तों, ये बचपन में टॉम बॉय किस्म की लड़की थी। वालिद के कहने पर डांस सीखा और बुलबुल लाली टाकला अकेडमी में दाखिला लेने के बाद बंगाली फिल्म ईदेश तमरामर में छोटा सा रोल अदा किया। जबकि शबनम की अगली फिल्म राजधानीर बोके थी। शबनम ने इसमें डांस के साथ साथ एक गाना भी गाया और वो गाना हिट हो गया, और उसके बाद बंगाली फिल्म हर अनादिन में हीरोइन कास्ट हो गई और यहाँ से उसका फिल्मी कैरियर शुरू हो गया। नाजरीन, 1962 में जब ढाका में उर्दू फिल्में बनने का आगाज़ हुआ तो शबनम को हिदायतकार एहतशाम ने फिल्म चंदा में कास्ट किया। ये इस फिल्म की साइड हीरोइन थी, लेकिन इसकी अदाकारी इतनी जानदार थी कि इसके पास फिल्मों की लाइन लग गई। अब वो वक्त था कि शबनम बड़ी एक्ट्रेस थी और बंगाली सिनेमा बहुत छोटा था। चुनाचे ये ढाका से लाहौर शिफ्ट हो गई। वहीद मुराद ने उसे 1968 में अपनी फिल्म समंदर में कास्ट किया और फिर शबनम ने पीछे मुड़कर ना देखा। ये 1980 की दहाई तक पाकिस्तान फिल्म इंडस्ट्री पर छाई रही। फिल्म बीन इसकी एक झलक देखने के लिए तरसते थे। ये 28 बार फिल्म इंडस्ट्री से मुंसलिक रही, 13 निगार फिल्म अवार्ड हासिल किए और 180 फिल्मों में लीडिंग रोल अदा किया। ख़वातीन हज़रात, शबनम ने 1965 में नामवर मौसीकार रोबन घोष के साथ शादी कर ली और उसके कुछ अर्सा बाद 1966 में उनका बेटा रोनी घोष पैदा हुआ। नाज़रीन, 1971 में जब मशरक़ी पाकिस्तान बांग्लादेश बन गया तो शबनम के वालिदैन बांग्लादेश में मुकीम थे। साने मशरक़ी पाकिस्तान के बाद शबनम के पास दो ऑप्शन थे, ये ढाका शिफ्ट हो जाती या फिर पाकिस्तान में मुकीम रहती। चुनाचे शबनम ने पाकिस्तान के हक़ में फ़ैसला दिया। आप में से अगर किसी ने 1970 और 80 का ज़माना देखा हो तो आप अच्छी तरह फ़ैसला कर सकते हैं कि पाकिस्तानी अदाकार और अदाकाराएँ उस वक्त की मकबूल तरीन शख्सियात हुआ करती थीं और शबनम उनमें पहले नंबर पर आती थी। शबनम गुलबर्ग लाहौर में रहती थी। सैकड़ों लोग सारा दिन उसकी झलक देखने के लिए उसके घर के सामने खड़े रहते थे। लेकिन फिर एक दिन 12 फरवरी 1978 को 5 लोग शबनम के घर दाखिल हुए और उसका कैरियर और शख्सियत दोनों तबाह करके रख दिए। वो लोग शाम से घर के सामने मंडला रहे थे। वो पूरी रात माहौल का अंदाज़ा करते रहे और सुबह 4 बजे जब पूरा गुलबर्ग गहरे कोहरे में गुम था, ये लोग शबनम के घर में दाखिल हो गए। मुलज़िमों ने शबनम, रोबन घोष और रोनी घोष को इकट्ठा किया, उनके सर पर पिस्तौल रखा और 5 लाख रुपए तलब किए। मुलज़िमों ने रकम ना मिलने की सूरत में रोनी घोष को अगवा करने की धमकी भी दे दी। यहाँ से अब 2 वर्जन सामने आते हैं। शबनम, रोबन घोष और उनके वकील SM ज़फ़र का कहना है ये लोग बिगड़े हुए रईस ज़ादे थे। ये सिर्फ रकम लेने के लिए घर दाखिल हुए, रकम ली और चुपचाप वापस चले गए। जबकि फिल्म इंडस्ट्री और अखबार नवीसों ने दावा किया कि मुलज़मान ने रोबन घोष और रोनी घोष के सामने शबनम का गैंग रेप किया, लेकिन शबनम की तरफ से रेप का इल्ज़ाम लगाया गया और ना ही ये इशू केस में किसी जगह उठाया गया। ताहम केस के बड़े अरसे के बाद मुलज़िम अपनी निजी महफलों में रेप की बड़ी बड़ी बातें करते हुए नजर आए। सामईन मोहतरम, पाकिस्तान के मशहूर सहाफ़ी जावेद चौधरी का कहना है कि मैं 1990 में पंजाब यूनिवर्सिटी में पढ़ता था। वहाँ मेरी शबनम डकैती केस के एक मुलज़िम के साथ मुलाकात हुई तो उसने बड़े फ़ख्र के साथ वारदात की तफसील बयान की। उसका कहना था कि शबनम का रंग काला स्याह था और जिस्म बदसूरत था। हमने शुरू में शबनम को नहीं पहचाना और हम उसे उसके घर की मुलाजमा समझते रहे और उसे शबनम को बुलाने का हुक्म देते रहे।
اس نے اس کے بعد واردات کی جو تفصیل بیان کی وہ ناقابل بیان بھی ہے اور ناقابل سماعت بھی۔ بہرحال ہم کیس کی طرف واپس آتے ہیں۔ ناظرین، شبنم نے 13 فروری 1978 کو FIR درج کرا دی۔ یہ خبر نکلی تو پورے ملک میں پھیل گئی۔ ملک میں تازہ مارشل لا لگا تھا۔ جنرل ضیاء الحق بھی شبنم کے فین تھے، چنانچہ پولیس پر دباؤ آیا اور پولیس نے 36 گھنٹوں میں ملزمان کو گرفتار کر لیا۔ ملزمان کا سرغنہ فاروق بندیال، جبکہ باقی ملزم وسیم یعقوب بٹ، طاہر تنویر، جمیل احمد چٹھا اور اکبر ساہی تھے۔ یہ تمام ملزم پنجاب کے خوشحال اور بااثر گھرانوں سے تعلق رکھتے تھے اور یہ گورنمنٹ کالج میں پڑھتے تھے۔ ناظرین، ملزمان کا سرغنہ فاروق بندیال خوشاب کی تگڑی زمیندار فیملی سے تعلق رکھتا تھا۔ یہ گاؤں بندیال کا رہنے والا تھا اور اس کے ماموں FK بندیال اس وقت چیف سیکرٹری تھے۔ ملزم گرفتار ہو گئے، لیکن پولیس اور شبنم کا خاندان شدید دباؤ میں آ گیا اور کہا جاتا ہے کہ چیف سیکرٹری کے پریشر کی وجہ سے آبرو ریزی کا الزام دبا دیا گیا۔ خواتین و حضرات، شبنم بھی اس معاملے میں خاموش تھی۔ پولیس کو بھی تفتیش کے دوران اس قسم کا کوئی اشارہ نہیں ملا۔ حکومت نے ملزمان کی گرفتاری کے بعد اسپیشل فوجی عدالت بنا دی۔ ملزم عدالت کے سامنے پیش ہوئے اور عدالت نے انہیں سزائے موت سنا دی۔ سزا کے چند ہفتے بعد شبنم کے وکیل SM ظفر نے جنرل ضیاء الحق کو خط لکھا اور ملزمان کی سزا معاف کرنے کی درخواست کی۔ جنرل ضیاء الحق نے یہ درخواست منظور کر کے ملزمان کی سزائے موت عمر قید میں تبدیل کر دی۔ SM ظفر کا یہ خط بعض ازاں متنازع ہو گیا۔ صحافی آج تک شاہ صاحب سے پوچھتے ہیں کہ آپ تو شبنم کے وکیل تھے، آپ کی جرح پر ملزمان کو سزائے موت ہوئی، تو پھر آپ نے ملزموں کے لیے اپیل کیوں کی؟ SM ظفر نے 2 وجوہات بتائیں۔ ان کا کہنا تھا، میں سزائے موت کے خلاف ہوں، میں نہیں چاہتا میری وجہ سے کوئی شخص پھانسی چڑھ جائے۔ دوسری وجہ شبنم تھی۔ شبنم بھی نہیں چاہتی تھی کہ ملزمان کو پھانسی ہو۔ وہ کہتی تھی اس سے ان کے خاندانوں کے ساتھ دشمنی ہو جائے گی۔ بہرحال یہ وضاحت اپنی جگہ، لیکن یہ حقیقت ہے۔ شبنم سے لے کر SM ظفر کے خط اور جنرل ضیاء الحق کی منظوری تک فاروق بندیال کے ماموں FK بندیال نے اہم کردار ادا کیا۔ یہ بااثر ترین بیوروکریٹ تھے۔ جنرل ضیاء الحق انہیں ہاتھوں میں رکھنا چاہتے تھے، چنانچہ درخواست فوراً منظور ہو گئی، ورنہ SM ظفر نے کتنے فیصلوں کے بعد ملزمان کی پھانسی کے لیے درخواستیں کی اور کتنی درخواستیں منظور ہوئیں۔ یہ بہرحال ملزم کے ماموں کا ڈنڈا تھا، چنانچہ شبنم کو پورا انصاف نہ مل سکا۔ ملزمان کی سزا عمر قید میں تبدیل ہوئی، جیل میں بھی انہیں رعایتیں ملیں اور یہ 2 برس میں رہا ہو کر گھر واپس آ گئے اور خاندان نے ڈھول بجا کر ان کا استقبال کیا۔ یہ کیس شبنم کا کیریئر، توانائی اور جذبہ تینوں کو نگل گیا۔ یہ فلم انڈسٹری سے پسپا ہوئی، تنہائی کا شکار ہوئی اور آخر میں والدین کے پاس بنگلہ دیش جانے کا فیصلہ کر لیا۔ FK بندیال اس وقت بھی موجود تھے، چنانچہ حکومت نے شبنم کو بنگلہ دیش جانے کی اجازت نہ دی۔ ناظرین، شبنم 2 سال وزارت خارجہ کے NOC کے لیے ماری پھرتی رہی، یہاں تک کہ اس نے حکومت کو لکھ کر دے دیا کہ میرے والدین سخت بیمار ہیں، مجھے ایک بار ان سے ملاقات کی اجازت دی جائے، میں وعدہ کرتی ہوں میں واپس آؤں گی۔ یہ درخواست اوپر تک گئی اور شبنم کو صدر کی ہدایت پر بنگلہ دیش جانے کی اجازت دی گئی۔ یہ ڈھاکہ گئی اور پھر اپریل 2012 میں لائف ٹائم اچیومنٹ ایوارڈ کے لیے پاکستان آئی۔ شبنم کا بیٹا رونی ڈکیتی کی واردات کے بعد امریکہ شفٹ ہو گیا۔ یہ کبھی دوبارہ پاکستان نہیں آیا۔ روبن گھوش 13 فروری 2016 کو انتقال کر گیا۔ یوں اس کیس کے بعد شبنم ماضی کا قصہ بنتی چلی گئی۔ دوسری طرف فاروق بندیال رہائی کے بعد کاروبار میں آ گیا۔ اس نے بندیال بس سروس شروع کر دی۔ اس کا بھائی ہارون بندیال یونین کونسل کا چیئرمین اور بینوئی کرم الہی بندیال MPA تھا۔ وقت کا دھارا آگے بڑھتا رہا۔ فاروق بندیال نے اپنا طرز عمل تبدیل کر لیا۔ یہ شریف اور منکسر المزاج ہو گیا، لیکن شبنم ڈکیتی کیس اس کا حوالہ بن کر رہ گیا۔ یہ آج بھی جب اپنا تعارف کراتا ہے تو لوگ چونک کر اس کی طرف دیکھتے ہیں اور یہ شرمندہ ہو جاتا ہے۔ یہ فاروق بندیال 31 مئی 2018 کو PTI میں شامل ہو گیا اور عمران خان کے ساتھ فاروق بندیال کی تصویر سوشل میڈیا پر آئی اور ملک میں کوہرام مچ گیا۔ عمران خان پر اتنا عوامی دباؤ ڈالا گیا کہ PTI فاروق بندیال کو چند گھنٹوں میں نکالنے پر مجبور ہو گئی، جس کے بعد یہ یقین تازہ ہو گیا ہماری غلطیاں، ہمارے گناہ اور ہمارے جرم پوری زندگی ہمارا تعاقب کرتے ہیں۔ ہم بھی بھول بھال جاتے ہیں اور لوگ بھی بھول جاتے ہیں، لیکن قدرت نہیں بھولتی۔ ہم جب بھی عزت کے قریب پہنچتے ہیں تو قدرت لوگوں کو ہمارا جرم، ہمارا گناہ یاد کرا دیتی ہے۔
اور یوں ہم عزت سے محروم ہو جاتے ہیں۔ فاروق بندیال نے 40 سال پہلے جرم کیا۔ شبنم نے خوف کی وجہ سے آبروریزی کو ڈکیتی بننے دیا۔ ماموں ایف کے بندیال بھانجے کی ڈھال بن گیا اور جنرل ضیاء الحق نے اپنے خصوصی اختیارات استعمال کرتے ہوئے ملزموں کی سزا میں کمی کر دی، لیکن قدرت نے انہیں معاف نہیں کیا۔ یہ لوگ 40 سال بعد بھی سزا بھگت رہے ہیں۔ عمران خان بھی ان کے ساتھ ہاتھ ملانے کے بعد ہاتھ دھونے پر مجبور ہو جاتا ہے۔ کیا یہ چیز ثابت نہیں کرتی کہ قدرت کا حافظہ چٹان کی لکیر ہوتا ہے؟ اس چٹان پر اگر ایک بار لکیر آ جائے تو پھر یہ ختم نہیں ہوتی، خواہ کتنے ہی زمانے گزر جائیں، خواہ چٹان پر کتنی ہی مٹی کیوں نہ پڑ جائے، اور خواہ فاروق بندیال کتنا ہی شریف کیوں نہ ہو جائے۔ اس کے ساتھ ہی ہماری آج کی ویڈیو مکمل ہوئی۔ اگر ویڈیو اچھی لگے تو اسے لائک اور شیئر ضرور کریں اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیں۔ ویڈیو دیکھنے کا شکریہ۔ اللہ حافظ۔